अस्सलाम वालेकुम। एक खुसूसी व्लॉग के साथ जहांगीर खटक न्यूयॉर्क से आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, 8 और 9 अप्रैल को पाकिस्तान के दारुल इस्लामाबाद में पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का इनेकाद हुआ, जिसमें दुनिया भर से माहिरीन और इन्वेस्टर्स ने शिरकत की। अमेरिका से खुसूसी वफद पाकिस्तान गया और उन्होंने भी उसमें शिरकत की। और इस जो कॉन्फ्रेंस थी, बुनियादी तौर पर इसके खात्मे पर पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी बहस चल रही है। ज़ाहिर है, एक तो कानून साजी के हवाले से है, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं कि आखिर पाकिस्तान में किस किस्म के मिनरल्स पाए जाते हैं, कितनी अकसाम के मिनरल्स पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं। पाकिस्तान, जिसको एक एक डॉलर की जरूरत है, कितना जल्द इनसे मुस्तफीद हो सकता है, यानी इन मिनरल्स को जमीन से निकाल कर प्रोसेस करके और आलमी मार्केट में बेचे। ये तमाम सवालात हैं जिनका फिलहाल बहुत सारे लोगों के पास जवाब नहीं है। और पाकिस्तान के इन्हीं जो नायाब मादनी वसाइल हैं, इस पर बात करने के लिए मैंने सोचा कि कुछ सवालों का जवाब हम भी हासिल करने की कोशिश करते हैं। और इस सिलसिले में मैंने डॉक्टर मोहम्मद साजिद साहब को आज के इस खुसूसी शो में दावत दी है। डॉक्टर साजिद साहब एक जियो साइंटिस्ट हैं। आप पेशावर यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं अप्लाइड मिनरोलॉजी में। आपने डॉक्टरेट की डिग्री बरतानिया की मारूफ कैमब्रॉन स्कूल ऑफ माइंस से हासिल की, जिसके बाद उन्होंने GFZ हेल्महोल्ट्ज सेंटर फॉर जियो साइंसेज, जो कि जर्मनी का बहुत बड़ा रिसर्च इदारा है, वहाँ पर आपने अप्लाइड मिनरोलॉजी और जियो केमिस्ट्री में एजाजी पोस्ट डॉक्टरेट की तहकीक भी की। डॉक्टर साजिद दुनिया में मुतअद्दिद कॉन्फ्रेंसेस में अपने तहकीकी काम को पेश कर चुके हैं और इनका काम दुनिया के मोतबर साइंसी जरायद में शाया भी हो चुका है। डॉक्टर साजिद पाकिस्तान में आखिरी मरहले की मैग्मेटिक और हाइड्रोथर्मल मादनी ज़खायर की तलाश और जांच के मंसूबों में मुशावरती खिदमात भी अंजाम देते हैं और फराहम करते हैं। आइए पाकिस्तान के मादनी मुस्तकबिल और रेयर अर्थ मिनरल्स की अहमियत पर और इनकी हकीकत पर डॉक्टर साजिद की बसीरत से फ़ायदा उठाते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। बहुत मेहरबानी। जहांगीर साहब, थैंक्स। आप अपने इस शो पे मुझे इनवाइट किया और इस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने का मौका दिया। सो बहुत मेहरबानी। थैंक यू सर, थैंक यू। डॉक्टर साहब, सवाल जो है, चूंकि मैंने रेयर अर्थ जो पाकिस्तान में जो मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम जो हुआ था उसमें आप वहाँ पर मौजूद भी थे। वहाँ पर आप जो है नशिस्तों की आप बैठे भी, वहाँ पर उनके फोरम से बैठे, पैनल्स पे बैठे, बातचीत की। पहले तो ये बताइए कि आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को इस फोरम से कितना फायदा हासिल हो सकता है। पाकिस्तान के जो मिड इन्वेस्टमेंट फोरम का इनकाद हुआ, ये उसका दूसरा सेशन था। लास्ट ईयर भी इस किस्म की एक मीटिंग हुई थी। पाकिस्तान में जो मिनरल पोटेंशियल के हवाले से इस मीटिंग का इनेकाद होना, मुख्तलिफ जो हमारे बाकी इंटरनेशनल ममालिक हैं उनकी पार्टिसिपेशन, एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बहुत ज़्यादा एक ओपनिंग वेंचर है पाकिस्तान में माइनिंग के लिए, मिनरल्स की दरियाफ्त के लिए। तो मैं अपने लिहाज से इसको बहुत ही एक अच्छा कदम मानता हूँ। और पाकिस्तान में अगर इंटरनेशनल कंपनीज इन्वेस्ट करती हैं मिनरल्स के लिए, जो एक रिलेटिवली एक नई एक नया आगाज है। बिकॉज पाकिस्तान में ज़्यादातर हमारे पास जो माइनिंग है वो हमेशा बहुत ज़्यादा इंतशार का शिकार रही है। अगर इसको इस किस्म की एक ओपन फोरम दिया जाए जिस पे बहुत सारी कंपनीज को, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स को मदऊ किया जाए, और उसके मुकाबले में पाकिस्तान में जितनी भी माइनिंग की या मिनरल्स की कंडीशन है उस पे बहस की जाए, तो ये एक एक बहुत ही खुशाइंद बात है। बेशक बेशक, इसमें कोई शक नहीं है कि वाकई इस किस्म की जो कॉन्फ्रेंसेज हैं वो होनी चाहिए। और आई एग्री विद यू के इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत अच्छा आगाज है। आज बल्कि आप जो कह रहे हैं कि पहले भी हुआ है, लेकिन इसमें आगे पेशरफ्त हुई है। लेकिन अब ये बताइए कि पाकिस्तान के जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, फिर उसमें एलिमेंट्स हैं, यानी उसकी जो अहम दरियाफ्तें हैं, आप इस चीज़ के माहिर हैं। कहाँ कहाँ और किन इलाकों में इनकी ये पाए जाते हैं। लेकिन उससे पहले ये बताइए कि दुनिया में कहा जाता है कि 17 एयर रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, और पाकिस्तान में रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं बल्कि, और उसमें से पाकिस्तान में 12 पाए जाते हैं। इसकी क्या हकीकत है और ये कहाँ पाए जाते हैं।
रेयर अर्थ एलिमेंट्स जो हैं, अगर हम पहले इसको पहचानने की कोशिश करें कि रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं क्या। अगर हम्म। हम अपने कीमियाई जो हमारा पीरियोडिक टेबल है, अगर हम उस पे उसका मुशाहिदा करें, तो पीरियोडिक टेबल के नीचे एक लेंथेनाइट एक सीरीज है, विच इज जो हमारे पास 15 मुख्तलिफ एलिमेंट्स हैं, उनको कलेक्टिवली रेयर अर्थ एलिमेंट्स कहा जाता है। उन 15 के अलावा दो और एलिमेंट्स हैं, जिनमें से एक स्कैंडियम है, दूसरा यट्रियम है। इनको भी अपनी प्रॉपर्टीज की वजह से, इनकी प्रॉपर्टीज और जो लेंथेनाइट सीरीज में जो रियर अर्थ एलिमेंट्स हैं, उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो एक दूसरे से मुमासिलत रखती हैं। इस वजह से 15 कुछ किताबों में लिखा गया है, कुछ किताबों में इन दो एलिमेंट्स को भी इनमें शामिल किया गया है। तो आजकल जो ज्यादातर एक्सेप्टेड रेंज है रियर अर्थ एलिमेंट्स की, दैट इज 17 इन टोटल, इंक्लूडिंग स्कैंडियम एंड ड्यूट्रियम, विच इज नॉट, जो हमारे पास जो पीरियोडिक टेबल की जो लेंथेनाइट सीरीज उसका हिस्सा तो नहीं है, मगर जो केमिकल प्रॉपर्टीज की सिमिलैरिटी की वजह से उसमें उनके साथ रखा जाता है। तो 15 या फिर 17, हम इसको 17 लेके चलते हैं। तो ये ठीक। 17 एलिमेंट्स, इनको नायाब माना जाता है। ये इनकी जो कंसंट्रेशन है वो इतनी ज्यादा कम नहीं है, हमारे जो क्रस्ट है, जो हमारी जो टॉप लेयर है अर्थ की, इसकी कम नहीं है, बट उनके इकोनॉमिक डिपॉजिट का बनना रिलेटिवली रेयर होता है। इस वजह से इसको कलेक्टिवली रेयर अर्थ एलिमेंट्स कहा जाता है। अच्छा। ये रेयर अर्थ एलिमेंट्स मुख्तलिफ बाकी एलिमेंट्स के साथ मिलके मिनरल्स बनाते हैं। जिस तरह अगर हम बात करें कुछ एलिमेंट्स की, जो कंबाइन होते हैं कार्बोनेट्स के फॉर्म में, कुछ कंबाइन होते हैं फॉस्फेट की फॉर्म में, तो इसी तरह मुख्तलिफ रेयर एलिमेंट्स अपने एक पर्टिकुलर रेशो में कंबाइन होके मिनरल्स बनाते हैं। सो रेयर अर्थ बियरिंग मिनरल्स जो हैं, इनकी तादाद अगर आप वर्ल्ड की बुक्स उठा के देखें तो दैट इज अराउंड मोर देन 240। अच्छा। 240 रेयर अर्थ मिनरल्स अर्थ क्रस्ट में एग्जिस्ट करते हैं। मुख्तलिफ फॉर्म है, वो फॉस्फेट्स की फॉर्म में भी हो सकते हैं, वो कार्बोनेट्स की फॉर्म में भी हो सकते हैं। इन तमाम मिनरल्स में कुछ ऐसे मिनरल्स हैं जो जिनकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। मतलब ये है कि वो उसकी एक्सट्रैक्शन रिलेटिवली आसान होती है, उसकी प्रोसेसिंग रिलेटिवली आसान होती है, बिकॉज इन एलिमेंट्स को प्रोसेसिंग की मदद से अलहदा अलहदा किया जाता है, ताकि उसको मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में, मुख्तलिफ एप्लीकेशन में उसको यूज़ किया जा सके। ठीक। अगर हम वर्ल्ड की एग्जांपल लें, तो पाकिस्तान में जो हमारे पास रियर अर्थ के जो इंडिकेशंस हैं, अगर हम उसको वर्ल्ड एनालॉगस या एनालॉजीज हैं, अगर हम उससे कंपेयर करें, लाइक चाइना और यूएस, ये जो ऐसे ममालिक हैं जहाँ से सबसे ज़्यादा रेयर अर्थ्स की प्रोडक्शन होती है, एक्सप्लोरेशन है और फर्दर फिर प्रोडक्शन है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीकन ममालिक में मलावी एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे आपके पास रेयर अर्थ के डिपॉजिट्स मौजूद हैं। कुछ प्रोडक्शन स्टेज तक गए हैं, कुछ अभी तक एक्सप्लोरेशन स्टेज तक ही बात कर रहे हैं। तो अगर हम जियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स में उन तमाम डिपॉजिट से जिनसे प्रोडक्शन हो रही है, अगर हम उसको मुजाहिदा करें और उसको पाकिस्तान की जियोलॉजी से कंपेयर करें, तो पाकिस्तान में कुछ ऐसे इलाके, कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स मौजूद हैं जिनको रेयर अर्थ्स के लिए एक्सप्लोर किया जा सकता है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अभी तक रेयर अर्थ्स के हवाले से कुछ माइनिंग एक्टिविटी प्लान्ड नहीं हुई। जो हमारे मुख्तलिफ माइनिंग ऑपरेशंस चल रहे हैं कॉपर, गोल्ड या फिर इस किस्म के मुख्तलिफ एलिमेंट्स के लिए, बट स्टिल बहुत सारे कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स हैं, कुछ ऐसी कंपनीज है जो इस मिनरल फोरम्स में हमें पता लगा कि बहुत ज़्यादा लोग इसकी तरफ कोशिश कर रहे हैं। तो पाकिस्तान में हमारा जो खैबर पख्तूनख्वा का डिस्ट्रिक्ट है, खैबर पख्तूनख्वा का जो प्रोविंस है, उसमें मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, लाइक चित्राल आ गया, पुणे डिस्ट्रिक्ट आ गया, हज़ारा डिस्ट्रिक्ट आ गया। जिसमें अगर हम जियोलॉजिकली कंपेयर कंपेयर करें इसको, जो एनालॉग मॉडल्स हैं रेयर अर्थ के लिए, यूएस बेस्ड हैं या फिर चाइनीज बेस्ड हैं या फिर इवन इंडिया में कुछ ऐसे हम्म। डिपॉजिट्स रेयर अर्थ्स की, कुछ जो अभी तक प्रोडक्शन स्टेज तक तो नहीं गए, बट स्टिल देयर आर सम पॉसिबिलिटीज। तो इसके हवाले से हमारे जो पाकिस्तान में इसकी काफ़ी हद तक पोटेंशियल मौजूद है। तो कितनी तादाद में हम कह सकते हैं कि 17 आपने बयान किए, कि 17 में से पाकिस्तान में हम्म। अंदाजन, क्योंकि जाहिर है इसमें बड़ी इन्वेस्टिगेशन होना बाकी है बहुत सारी चीज़ों के हवाले से, लेकिन हम्म। आपकी जो इल्म है उसकी बुनियाद पर आप क्या फरमाएंगे कि कितने किस्म के हमारे यहाँ मौजूद हैं? एविडेंस है कि मौजूद है, लेकिन क्वांटिटी हम का पता है या नहीं पता, ये अलग बात है। क्वांटिटी पे तो खैर अंदाजा नहीं है, मगर यह है कि 10 से 12 एलिमेंट्स ऐसे हैं। लाइक मैं आपको मिनरल्स की बात बताऊंगा, बिकॉज एक एक मिनरल है जिसको एपेटाइट कहा जाता है, तो दैट इज एक्चुअली होस्टिंग 3, उसमें हमारे पास रेयर अर्थ एलिमेंट्स मौजूद अच्छा। होते हैं। एपेटाइट अच्छा। की बहुत ज्यादा अकरेंस मौजूद है।
اسی طرح اگر ہم کلیکٹیولی دیکھیں جتنے منرلس میں جانتا ہوں، لائک میں ابھی بھی بہت زیادہ بگننگ سٹیج میں بہت زیادہ چیزیں ابھی بھی سیکھ رہا ہوں، تو میرے اندازے کے مطابق تقریباً 10 سے 12 تو رپورٹڈ ہیں ان دا منرلس فارم مختلف ایریا سے۔ کوہستان ریجن میں اس قسم کے 2020 میں ایک پیپر ہے اس کے حوالے سے کہ وہاں پہ 4 5 ایسے ایلیمنٹس ہیں ریئر ارتھس کے جن کی منرلائزیشن کوہستان سے ایون رپورٹڈ ہے۔ تو 10 سے 12 اگر ہم ریئر ارتھ ایلیمنٹس کی پوری رینج کو دیکھیں، سو 10 سے 12 ایلیمنٹس تو یقیناً موجود ہیں۔ اب دیکھیے یہ تو ایک بہت خوشائند بات ہے، لیکن اب نیکسٹ سوال، اور آپ نے اس کا پارشلی جواب دے بھی دیا، کہ کوانٹیفائی کرنا کہ اگر ایک ایسی دھاتیں موجود ہیں، وہ کن علاقوں میں ہیں۔ جس طرح ہمیں چاغی کا پتہ تھا کہ یہاں پر بہت زیادہ کاپر ہے، گولڈ بھی ہے، ہمیں ریکوڈک کا پتہ ہے کہ یہاں پر گولڈ بھی ہے، ساتھ کافی سارا اور باقی جو کاپر اور دوسری دھاتیں بھی وہاں پہ موجود ہیں۔ یہ جن علاقوں کا آپ نے ذکر کیا، جن میں کہ بلوچستان بھی ہے، خیبر پختونخوا بھی ہے، گلگت بلتستان کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ وہاں پر بھی شاید موجود ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی ایسا ایویڈنس ہے کہ کچھ علاقوں کے بارے میں آپ بالکل شور ہیں کہ یہاں پر جو ہے کمرشل کوانٹٹی میں موجود ہیں یہ ریئر ارتھ منرلز، جن کو کہ ایکسٹریکٹ کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، آپ نے چاغی کی بات کی کاپر اور گولڈ کے حوالے سے، تو یہ ایک امیڈیٹ انفارمیشن نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک لانگ ہسٹری ہے مائننگ کی، بہت زیادہ ہوں انویسٹیگیشنز ہوئی۔ اب ہم اس اسٹیج پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وی آر ایکچولی ایکسپلورنگ لاٹس اینڈ لاٹس آف آئرن، گولڈ اینڈ کاپر فرام چاغی ڈسٹرکٹ۔ اسی رائٹ۔ طرح ریئر ارتھس کے حوالے سے جو ہماری انفارمیشن ہے ایکسپلوریشن کے حوالے سے بہت زیادہ بگننگ اسٹیج میں ہے، تو اس کو بہت زیادہ نیرولی کیٹیگرائز کرنا تو اس لیول پہ پاسبل نہیں ہوگا۔ ہاؤ ایور، دوبارہ میں اینالاگس کی بات کروں گا کہ ہمارے پاس جو ورلڈ اینالاگز ہیں کہ جہاں سے آپ کے پاس ریئرت کی ایکسپلوریشن ہوتی ہے، ہم ٹیکنیکلی اگر ہم لیٹ سٹیج میگمیٹک منرلز کی بات کریں، تو وہ منرلز جو آپ کے پاس بہت زیادہ لیٹ سٹیج آف میگمیٹک کرسٹلائزیشن میں بنتے ہیں، وہ گرینٹ کی ایک راک ہے اس میں کرسٹلائز ہوتے ہیں۔ تو اگر جی۔ ہم گرینیٹک راکس کو اینالائز کریں، تو جتنی بھی ڈسٹرکٹس کی آپ نے بات کی، ایون کہ گلگت بلتستان میں، چترال میں، کوہستان میں، ہزارہ ریجن میں ہمارے پاس گرینیٹک راکس کافی حد تک موجود ہیں، بٹ تو جی جی، تمام فرمائیے۔ گرینیٹک راکس تمام granitic rocks are not able to host these rare earth elements in economic perspective۔ ضرور Yes۔ گرینٹس جہاں پہ بھی ہیں ہمارے پاس ریئر ارتھ ایلیمنٹس کی موجودگی اس میں فور شور ہے، لائک زرکن کی پریزنس، ایپیٹائٹ کی پریزنس، یہ کچھ دو ایسے منرلس ہیں جو آپ کے پاس ریئر ارتھ کو ہوسٹ کرتے ہیں۔ however اس کی اکنامک کنسنٹریشن کو اچیو کرنا، اس کے لیے بہت حد تک انویسٹیگیشن، بہت حد تک ڈیٹا کی ضرورت ہے، جو پاکستان میں ابھی تک اس لیول کی پروسیسنگ نہیں ہوئی جس کے حوالے سے اس کو نیرولی کیٹیگرائز کیا جا سکے۔ آپ نے بہت اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھیے، یہ معلومات جو آپ نے دی، آپ جیو سائنٹسٹ ہیں، آپ نے اس پورے خطے کو بہت غور سے دیکھا ہے، ریسرچ کی ہے، آپ کے پیپرز ہیں، بہت کچھ ہے۔ کیا پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ اس وقت موجود ہے کہ جو یہ اہلیت رکھتا ہے کہ وہ اس معاملے میں جو جیو سائنٹسٹ کا ایک پورا کور گروپ ہو جو کہ اس کے اوپر کام کرے، اور اسپیشلی جو وہ منرلز جن کے ہمارے پاس ایویڈنس ہے کہ کافی زیادہ ہیں، اس کی مزید ڈیٹا حاصل کرے، کیونکہ ڈیٹا ہی کی بنیاد پر نیکسٹ سٹیپ لیا جائے گا۔ اگر ایک کوانٹیٹی بہت کم ہے تو وہ موجود تو ہے، لیکن شاید اس کا پاکستان کو فائدہ نہ ہو۔ تو کیا پاکستان میں ایسا کوئی ادارہ اس وقت موجود ہے؟ پاکستان میں مائنز اینڈ منرلز کے حوالے سے جو سب سے مختلف پروونشل لیول پہ ادارے موجود ہیں، سرکاری جو ہمارے وفاقی لیول پہ ادارے موجود ہیں لائک جیولوجیکل سروے آف پاکستان، اسی طرح ہمارے پاس ڈائریکٹریٹ جنرل مائنز اینڈ منرلز کا ادارہ موجود ہے، پاکستان منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن PMDC موجود ہے، اسی طرح بہت سارے جو ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کی جو ایکسپلوریشن کمپنیز ہیں وہ بھی منرلز میں انویسٹ کر رہی ہیں۔ تو بہت سارے ایسے ادارے ہیں جن کو اس پروجیکٹ میں ایک صرف ریئر ارتھس کے حوالے سے نہیں، جتنی بھی اسٹریٹجک اور مختلف ایلیمنٹس موجود ہیں ان کے حوالے سے اس قسم کی ایک منصوبہ بندی، ایک پلاننگ کی ضرورت ہے، جس کی مدد سے مختلف جو ورکنگ گروپس ہیں جو ٹیکنیکلی ان ایلیمنٹس کی جنریشن کو، ان کی ایوولوشن کو وہ جان سکتی ہیں، ان کو اکٹھے کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس حوالے سے اس قسم کے پروجیکٹس رن کیا جا سکیں۔ سو سرکاری لیول پہ بھی اور پرائیویٹ لیول پہ بھی
ہمارے ملک میں کیپیسٹی موجود ہے کہ تمام ان منرلس کی انویسٹیگیٹو اسٹڈی کنڈکٹ کی جا سکے۔ اچھا، ایک اور ابھی یہ تو اسٹڈیز، اب اسٹڈیز سے تھوڑا آگے بات کرتے ہیں۔ پاکستان کو چھوڑ کر جنرلی آپ نے جتنا دنیا بھر میں کافی آپ نے اپنی یعنی معلومات آپ کے پاس ہیں، آپ نے جی اسکالرلی انفارمیشن ہے، یعنی اگر ایک ریئر ارتھ منرلس کے کوئی ڈپازٹس ہیں، پھر ہم نے دو یا تین آئیڈینٹیفائی کیے ہیں کہ یہاں پہ کمرشل ویلیو ہے، اس کو ہم کمرشل بنیادوں پر شروع کر سکتے ہیں کام، یہ کین یو واک اس تھرو کہ اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے کہ اگر فرض کیا ایک ایسا پروجیکٹ ایک جگہ پر آئیڈینٹیفائی ہو گیا، یا کوہستان میں ہم سمجھتے ہیں کہ چلے کوہستان میں کوئی جگہ آئیڈینٹیفائی ہو گئی، تو اس کے اس پورے پروسیس میں جہاں پر کہ ایکسٹریکشن، پروسیسنگ اینڈ دین کمرشل مارکیٹنگ، یہ تین اس کے بڑے پروسیسز ہیں، تو اس میں آپ کا کیا خیال ہے جنرلی کتنا ٹائم لگنا چاہیے، لگ سکتا ہے؟ منرل منرل ایک ایسی کموڈٹی ہے جس کو بہت زیادہ لانگ ٹرم کے لیے پلان کیا جاتا ہے۔ لائک ہم اس کو امیڈیٹلی شارٹ ٹرم بینیفٹس کے لیے اگر ہم اس کو پلان کرتے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ ہم ایکچولی اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں۔ ٹو بی اچھا، ویری فرینک دیٹ از ایکچولی دا ٹاسک۔ منرل میں جتنی بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ نارملی میرے جتنا میرا ایکسپیرینس ہے، جتنا میرا ایکسپوجر ہے، وہ لانگ ٹرم کے حوالے سے ہوتی ہے، ایٹ لیسٹ 10 years اینڈ اٹ مے بی ایڈڈ مور۔ اگر ہم اپنے اچھا، ریکوردیک کی ایگزامپل لیں، میں جب سے جیولوجی میں آیا ہوں، لائک اٹس آلموسٹ 20 years فرام ناؤ، تو ہم اس حوالے سے سن رہے ہیں کہ یار اس میں پوٹینشیل ہے، پھر پروسیسنگ کی بات ہوئی، پھر ایکسپلوریشن کی بات ہوئی، پھر پروسیسنگ کی بات ہوئی۔ پاکستان میں ہمارے پاس ایکسپلوریشن کی ٹیکنالوجیز موجود ہیں، وی کین ڈو ایکسپلوریٹو ورک۔ پروسیسنگ ایک چیلنج ہے، وی ڈونٹ ہیو دا پروسیسنگ ایجنسیز۔ ہاؤ ایور ایکسپلوریشن اسٹیج تک جانے کے لیے بھی ایک لانگ ٹرم پروجیکٹ پلاننگ کی ضرورت ہے، یا اس میں ہونی چاہیے ایٹ لیسٹ۔ آئی سے کہ مختلف قسم کی انویسٹیگیشن، جس طرح میں نے 10 سال کے اشارہ دیا، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے بات کی، بیکاز جتنا میرا ایکسپیرینس ہے ریئر ارتھ ورکنگ گروپس کے حوالے سے، میں جہاں سے میں نے پی ایچ ڈی کی ہے یو کے میں وہاں پہ ایک ریئر ارتھ گروپ کے ساتھ ایکٹیولی انوالو تھا۔ they were working on a rare earth deposit based in Malawi. Still, like I have been now 8 years from my PhD, still they are in the exploration stage. وہ ایکچولی اچھا، اس کو ابھی تک دیکھ رہے ہیں، اس کی جو ایکسپلوریشن ہے وہ اس حد تک میچور نہیں ہوئی جس قسم کی آج ہم گولڈ اینڈ کاپر کے لیے چاغی میں بات کر رہے ہیں۔ سو اگین کوئی اسٹرکٹ ٹائم وہ نہیں ہے، تمام ڈپینڈ کرتا ہے کہ فنڈنگ کیا ہے، لوکل کنڈیشنز کیا ہیں، آیا جو انوائرمنٹ ہے وہ مائننگ کے لیے فیزیبل ہے یا نہیں، بیکاز صرف منرل کا ہونا اچھی کوانٹٹی میں یہ بہت اچھی بات ہے، ہاؤ ایور اس کے ساتھ اس کی مائننگ کنڈیشنز ڈیولپ کرنا، لوکلس کا کیا رسپانس ہے، گورنمنٹ کا کیا رسپانس ہے، انٹرنیشنل اسٹیک ہولڈرس کی آمد کے لیے کس قسم کی کنڈیشنز رکھی جا رہی ہے، یہ تمام چیزیں مل ملا کے تو ایک اچھا خاصا پروجیکٹ ایٹ لیسٹ 8 to 10 years یا پرابلی مے بی مور دین دیٹ اس میں لگ سکتا ہے۔ آپ نے بہت ہی عمدہ طریقے سے بیان کیا ڈاکٹر صاحب، اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ، بیکاز ہمارے ہاں سوچا یہ جاتا ہے کہ جی ڈپازٹس ہیں اور کل جائیں گے، کھدال اٹھائیں گے، نکالیں گے، اور وی ول جسٹ پروسیس اٹ، جسٹ ٹو سے اٹ ان لیمنس لینگویج، لیکن پروسیس میں ٹائم لگتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جو ہمارا یہ جو ریکوڈک کے ڈپازٹس ہیں، حالانکہ اس کی جو اسٹڈیز ہوئی تھی وہ 1990s میں ہوئی تھی، اور اس کے بعد پھر اس کے اندر کافی لیگل ایشوز آ گئے، وہ علیحدہ کہانی ہے۔ لیکن میرا یہ سوال یہ ہے کہ جو سمپل ٹیکنالوجیز چاہیے، یعنی ہر ایک چیز کے لیے بہت زیادہ ہائی ٹیک آپ کو شاید چاہیے بھی نہ ہو دنیا میں، جیسے آپ نے خود فرمایا کہ چائنا اور امریکہ سب سے زیادہ ریئر ارتھ منرلز جو ہیں وہ پروسیس کرتے ہیں، اور جو میں نے پڑھا ہے تو تقریباً 90% جو ریئر ارتھ ایلیمنٹس ہیں میرا خیال ہے وہ چائنا کے اندر پروسیس ہوتے ہیں، انہوں نے رائٹس پوری دنیا میں لیے ہوئے ہیں، اور اسی لیے امریکہ اور چین کے درمیان اس وقت ایک بڑا کمپٹیشن بھی چل رہا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہمیں یہ تو معلوم ہو گیا تھا 90 کی دہائی میں کہ ریکارڈنگ میں بہت سارے ذخائر ہیں، ہمارے پاس ایسے ادارے بھی ہیں کہ جہاں پر اس قسم کی ٹیکنالوجیز کو ڈیولپ کیا جا سکتا تھا، یعنی کاپر یا گولڈ کو علیحدہ کرنے کی جو سائنس ہے، آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ کوئی، اگر پاکستان ایٹم بم بنا سکتا ہے تو گولڈ اور کاپر کو علیحدہ کرنا میرا نہیں خیال کہ اتنا مشکل ہونا چاہیے، تو کیوں ہم نہیں کر پائے؟ کوئی اندازہ آپ کا کیا کوئی رائے ہے اس بارے میں؟ اصل میں اس میں تو بہت سارے فیکٹرز ہو سکتے ہیں۔ پروسیسنگ ایک بالکل ایک علیحدہ فیلڈ ہے، ٹھیک ہے، ایکسپلوریٹو سٹیج سے نکلنا پھر اس کو پروسیسنگ میں ڈالنا،
تو بات وہی ہے کہ ہمارے ملک کی حالات آیا کس قسم کی طرف جا رہے ہیں. ہم بہت سارے پولیٹیکل جو اپروچ ہوتے ہیں ان کی سینیریوز کو سمجھنا، پھر پروسیسنگ میں انویسٹ کرنا، یہ کچھ ایسی باتیں ہیں جس کو ٹیکنیکلی ڈسکرائب نہیں کیا جا سکتا میرے اینڈ پہ. میں اس بے کو اس شک. طریقے سے دیکھوں گا. ہاؤ ایور، جس طرح آپ نے بات کی، اگر ہم ایٹم بم بنا سکتے ہیں which is relatively far more challenging دین منرل پروسیسنگ، وہ کوئی بھی منرل کموڈٹی ہو. کاپر اینڈ گولڈ کے علاوہ، ریئر ارتھس کے علاوہ، ٹین، ٹنگسٹن، بہت سارے ایسے اور کموڈیٹیز موجود ہیں. پروسیسنگ کین بی ڈن. جس طرح اگر ہم صرف ایک اور جو ماربل ایک اکنامک کموڈٹی کی مدد سے پورے ورلڈ میں اس کو پھیلا رہے ہیں. پاکستان کے جو ماربل ڈپازٹس ہیں مختلف ریجنس میں، ٹھیک ہے، اس کی پروسیسنگ پاکستان میں زیادہ پالشنگ ہی انوالو ہے. مختلف گریڈ سے اس کو پالش کیا جاتا ہے. دیٹ از ون آف دا پروسیسنگ ٹیکنیکس. اگر ہم یہ کر سکتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وی کین ہیو دی کیپیسٹی ٹو ہیو ڈفرنٹ کائنڈ آف پروسیسنگ فار دا ڈفرنٹ کموڈیٹیز ایز ویل. بالکل. میں ٹائم تھوڑا رہ گیا، ایک دو سوال ہی میرے پاس باقی ہے. سوال بہت ہیں لیکن دو سوال اور کروں گا. ایک تو یہ کہ جی جو بالکل. جو پاکستان میں منرلز پائے جاتے ہیں، جو تھوڑی بہت میں نے ریسرچ کی اس کے مطابق ان کی جو ایپلیکیشن ہے، یعنی ان منرل ڈپازٹس کی، اور جو ریئر ارتھ منرلز اور ایلیمنٹس ہیں، ان کی جو ایپلیکیشن ہے وہ ڈیفenس انڈسٹری میں بہت زیادہ ہے، ہائی ٹیک انڈسٹری میں بہت زیادہ ہے، اور ساتھ ایون میزائل اور ایئر کرافٹ مینوفیکچرنگ میں جو مختلف وہ بناتے ہیں اس کے لیے دھاتیں، اس میں بھی ان کی ہے. تو پاکستان میں جو پائے جاتے ہیں ان کی اپلیکیشن اندازاً، یہ ظاہر ہے وی کین ناٹ ہیو اے سویپنگ اسٹیٹمنٹ ہیئر اور آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ اٹ، لیکن کہاں کن کن ایریاز میں ان کی اپلیکیشن زیادہ ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، ریئر ارتھ ایلیمنٹس آر ریگارڈیڈ ایز سیڈس فار دی ماڈرن ٹیکنالوجی. یہ ایک ہوں. ماڈرن ٹیکنالوجیز جتنے بھی ہمارے وقت کے ساتھ ساتھ انہینس ہو رہی ہیں، اس کے یہ ایک بیج کی حیثیت رکھتے ہیں. آپ نے صرف ڈیفenس کا اینگل رکھا کہ یار ان میں جتنے بھی مختلف ہمارے پاس جو ٹیکنالوجیز ہیں ان میں ان کا یوز ہے، بے شک. ہاؤ ایور، اس کے علاوہ اس کو جو سب سے افیکٹو یوز آج کل کے دور میں اس کو دیکھ رہا ہوں، وہ ہمارے پاس جو یہ ریچارجبل بیٹریز کی فارم میں ہے. اس کی ہوں. ایفیشنسی بہت حد تک ریئر ارتھ کی انوالومنٹ سے امپروو ہوئی ہے. ہمارے جو پہلے دو ریئر ارتھ ایلیمنٹس ہیں، لینتھنم اینڈ سیریم، they are very much important raw material for enhancing the rechargeable batteries. اسی طرح ہمارے پاس جو ونڈ ٹربائنس ہیں، یورپ میں پرٹیکولرلی ونڈ انرجی، رینیویبل انرجی سورسز پہ بہت زیادہ زور دیا جا رہا ہے کہ ایسے سورسز جس کو ہم رینیو کر سکیں، رینیویبل انرجی سسٹم، اینڈ ونڈ ٹربائنس آر ون آف دیٹ. ونڈ ٹربائنس کے ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ میں ریئر ارتھس کی موجودگی، پریزیڈیمیم ایک ریئر ارتھ ایلیمنٹ ہے، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اسی طرح سولر سیلز اگر ہم پاکستان میں آج کل دیکھیں تو ہمارے ہاں سولر ٹیکنالوجی کی طرف بہت زیادہ آج کل پچھلے 2 سال سے چیزیں ڈائیورٹ ہو رہی ہیں. تو سولر سیلز کی انہینسمنٹ میں اگین لینتھنم اینڈ سیریم along with نیوڈیمیم، یہ ایسے ریئر ارتھ ایلیمنٹس ہیں جو سولر سیلز کی انہینسمنٹ میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں. ہائیبرڈ کارز آج کل بہت زیادہ عام ہو رہی ہیں، پاکستان میں تو نہیں بٹ آل اکراس دا ورلڈ. اس میں جتنی بھی کیپیسٹی میں جتنی بھی ٹیکنالوجیز ایک ہائیبرڈ کار کو سپورٹ کرتی تو ہیں، بہت ان میں زیادہ ریئر ہے. ارتھ کی کیپیسٹی کا بہت زیادہ ہے. سو ریئر بالکل. ارتھس آر ریگارڈیڈ ایز سیڈس فار دا ماڈرن ٹیکنالوجی ان اینی کیپیسٹی، ناٹ جسٹ ان ویپنز اینڈ وارس. گاٹ اٹ. آخری سوال، ہمارے پاس صرف 1 منٹ رہ گیا. اوور آل بہت سارے لوگ، ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ کوئی 6 کھرب کے ان کی مالیت بتائی جاتی ہے ممکنہ طور پر. اگین اٹس ناٹ لائک اے ویلیو، ایگزیکٹ ویلیو. آپ کا کیا خیال ہے کہ ہاؤ مچ کین اٹ رنز ان ٹو جو ہمارے ریئر ارتھ منرلس کی ایکسپیکٹڈ ویلیو ہو سکتی ہے؟ آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ اگین ایگزیکٹ نمبر. even I don't want to have to show about any number to give you about that, because at least we are still at the very much investigative stage, at the very much preliminary stage. ٹھیک ہے. So I don't want to like گیون follow نمبر any kind of number. اس کو ایک ویلیو دینا اس اسٹیج پہ at least مشکل ہے. I think it's just یہ ایک ایگزیجریشن ہوگی. So اس وجہ سے I want to skip that. Yeah. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر Yeah. صاحب. آپ نے جو آخری جواب دیا یہی حقیقت ہے کہ ہم لوگ جمپ اپ ٹو کنکلوژنس فوراً پہنچ جاتے ہیں، وچ از رانگ. جہاں جو آپ نے پرمغز باتیں کی اور ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کی، آئی ایم شیور کہ بہت سارے لوگوں کے اس بارے میں آئیڈیاز بھی بہت زیادہ کلیئر ہو گئے ہوں گے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ کچھ دیا ہوا ہے لیکن ہمیں فی الحال اس کے بارے میں اور معلومات اور جانکاری کرنی ہے.
और इन्वेस्टिगेशन करनी है। नाजरीन, आपने डॉक्टर साजिद की पुरमग्ज गुफ्तगू सुनी, जिससे दो बातें वाज़ेह होती हैं। एक ये कि पाकिस्तान में वाकई दुनिया में मौजूद 17 रेयर अर्थ मिनरल्स में से 12 की मौजूदगी के बड़े मजबूत शवाहिद मौजूद हैं। ये मौजूद है पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में। और दोयम ये कि इन कुदरती ख़जानों से जो हतमी मालूमात है वो हासिल करने में टाइम लगेगा। इन कुदरती ख़जानों से फ़ायदा उठाने में भी टाइम लगेगा। इन कुदरती ख़जानों से पाकिस्तान को पैसों की सूरत में जो फ़ायदा हर तरफ ज़ाहिर है, ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि फ़ायदा मिलेगा, और वाकई मिलेगा भी इंशाल्लाह। लेकिन इसमें वक्त दरकार है। अगर हुकूमत पाकिस्तान तहकीक, इंफ्रास्ट्रक्चर, सिक्योरिटी और मतलूब टेक्नोलॉजी को जंगी बुनियादों पर फराहम करे तो शायद इस काम के लिए दरकार वक्त में थोड़ी कमी लाई जा सके। लेकिन फिलहाल जो इस वक्त लगता है, और जो डॉक्टर साहब ने फरमाया भी, कि इसमें साल साल लगते हैं, क्योंकि मिनरल वो सेक्टर है जिसमें कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे मराहल हैं, जिसमें कि पहले मालूमात हासिल करना, फिर उसको एक्सट्रैक्ट करना, फिर उसके बाद उसको प्रोसेस करना, और फिर उसको आलिम मार्केट में डालना। तो ये काफ़ी लंबा काम है, और इतना आसान काम भी नहीं है, इस पर टाइम लगता है। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। आई रियली अप्रिशिएट इट। और इंशाल्लाह आपसे मैं राब्ते में रहूंगा। बहुत मेहरबानी जहांगीर साहब, इट्स वेरी नाइस एंड वेरी प्लेजर टू टॉक टू यू। थैंक यू। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, जाने से पहले आपसे एक बार तो फिर दरख्वास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपको बहुत बहुत शुक्रिया।